बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिसंबर का महीना खूंचगां यादों के साथ जलवागर होता है। 16 दिसंबर को रोने और मातम करने को मशरकी पाकिस्तान के अलग होने का गम ही क्या कम था कि पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या इस ज़ख्म पर नमक छिड़क गया और यूं दो गम बहम गडमड होकर रह गए। अब अगर इस दिन से कुछ लोग मलूल और रंजूर होते दिखाई देते हैं तो समझ ही नहीं आती कि किस गम को छुपाया जा रहा है और किस का मातम किया जा रहा है। मशरकी पाकिस्तान के ज़ख्म को 43 बरस बीत गए तो सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल को 10 बरस का अरसा गुजर गया। दो मुख्तलिफ चैलेंजेस और मुख्तलिफ हालात के बायस रूनुमा होने वाले इंसानियत के वतन से ये सवाल पैदा होता रहेगा कि क्या इन हादसों से कोई सबक सीखा गया है। लम्हा भर को भी महसूस नहीं होता कि इन वाक़यात से कोई सबक सीखा गया हो, क्योंकि 43 बरस गुजरें या 10 साल, मगर पुरानी गलती दोहराने की आदत जिंदा व बेदार है। मुशाहिद हुसैन सैयद बजा तौर पर कह रहे हैं कि कम अज़ कम गलतियाँ तो नई करें। अच्छा है अगर नई गलती होगी तो कौम को कुछ नयापन महसूस होगा और उकताहट भी महसूस नहीं होगी। गो कि बहुत से चश्मदीद वाक़यात की जो नस्ल है, चश्मदीद जो उन वाक़यात की एक नस्ल थी, अब वो आसूदा खाक हो चुकी है, मगर नई नस्ल ने तारीख़ को आज के हालात, रवैयों, इक़दामात और फ़ैसलों की दूरबीन में देखना सीख लिया है। उनके लिए माहिरीन निसाब का तरतीब और तदवीन करदा एक मुताला पाकिस्तान किताबी शक्ल में है और एक मुताला पाकिस्तान अमली शक्ल में उनकी नज़रों के सामने मुदव्वन हो रहा है। किताब में उनके असलाफ़ का माजी दफन है और लम्हे मौजूद में उनका हाल और मुस्तकबिल दिखाई दे रहा है। अब वो किताब को देखें या अपने शहरों को, अपने गिरदोपेश को या अपने हमसाया मुल्कों को, दूर देश जा बसने वाले अपने अजीज़ व अकारब को देखें या सहाफ़ी नुमा बयानिया साज मशीनों की दास्तानें सुने जो सर शाम ही टीवी स्टूडियोज़ में बैठकर हालात की ऐसी मंजरकशी करते हैं कि गुमान गुज़रता है कि या तो वो ख़ुद किसी मरीख़ की दुनिया से भूल कर इंसानों के इस नगर में आ गए हैं या वो जिस पाकिस्तान की कहानियाँ सुनाते हैं वो कहीं दूर मरीख़ पर आबाद है। ऐसे मौजू पर मुर्ग लड़ाए जाते हैं कि जिनका आज के पाकिस्तान और आज की पाकिस्तानी नस्ल की ख्वाहिशात और ज़मीनी हक़ाइक़ से दूर का ताल्लुक़ भी नहीं होता। मुस्बत रिपोर्टिंग का ये मंज़र सिर्फ़ कबूतर की बंद आँखों में ही देखा जा सकता है, जब वो मसाइल और ख़तरात की बिल्ली को देखकर आँखें बंद कर लेता है। अभी कल ही की बात है, हमारे प्राइमरी स्कूल के दिन थे जब बहुत मेहनत के साथ एक सिविलियन वज़ीर आज़म के, जिसे जुल्फ़कार अली भुट्टो कहा जाता है, के गले में रस्सी डालकर उन्हें फांसी घाट की तरफ घसीटा जा रहा था। जर्नेल, जज, सियासतदान, सहाफ़ी सब मिलकर इस रस्सी को खींच रहे थे और फिर ढूंढ ढांड कर एक ऐसा मुकदमा निकाला गया जिसे तारीख़ नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान केस कहती है। उसमें FIR भी वक्त के वज़ीर आज़म के नाम लिख दी गई और इस उम्मीद के साथ ताकि सनद रहे और बवक्त ज़रूरत काम आए, उस FIR को सरबमोहर कर दिया गया। यूँ होनी होकर रही और सब ने मिलजुल कर जुल्फ़कार अली भुट्टो को फांसी घाट तक पहुँचा दिया कि अब इस मुल्क में फहाशी और उरियानी ख़त्म होगी, सोशलिज़म का ख़तरा टल जाएगा, कराची और लाहौर, बखारा और समरकंद बनने से बच जाएंगे और मुल्क में सिविल आमरीत का दोबारा कभी ज़हूर नहीं होगा। इसके बावजूद, यानी इन दावों के बावजूद, मुल्क का कोई मसला हल नहीं हुआ। मुल्क पहले से ज़्यादा बदहाल और कमज़ोर होता चला गया। आइन जो मुल्क की इकाइयों के दरमियान ज़िम्मेदारियों और हुकूक व फ़राइज़ का तयन करता है और हद फासिल कायम करता है, कागज़ का एक पलंदा बनकर रह गया और जनरल ज़िया-उल हक मुँह पक्का करके कहते रहे कि आइन मुअत्तल हुआ है, मनसूख नहीं। आज हम दहाइयों से अमली ज़िंदगी में सरगर्म हैं तो फिर वही कहानी, वही गलती दोहराने की रिहर्सल हो रही है।
کچھ ایسا ہی کرنے کے ارادے باندھے جا رہے ہیں۔ ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف نواب محمد احمد خان قتل طرز کی FIR رینجرز کے حوالے سے درج کی جا چکی ہے۔ علیمہ خان کہہ رہی ہیں کہ ان کے بھائی کی جان کو خطرہ ہے۔ وہ صاف لفظوں میں بتا چکی ہیں کہ ان کے بھائی کو سلو پوائزن کے ذریعے ہارٹ اٹیک کا شکار بنایا جا سکتا ہے۔ قوم کے 2.5 سال اور بے تحاشا قومی وسائل اس بات پر صرف کیے جا چکے ہیں کہ عمران خان فتنہ اور انتشاری ہے، اور اگر یہ شخص قومی منظر سے غائب ہو جائے تو پاکستان سال بھر میں مسائل کے بھنور سے نکل آئے گا اور دوبارہ کبھی بھی مسائل کا شکار نہیں ہوگا۔ اس کہانی پر ضرور یقین کیا جا سکتا تھا اگر مائنس ذوالفقار علی بھٹو ماڈل کا انجام تاریخ میں محفوظ نہ ہوتا۔ بھٹو سے پہلے اور بعد کے منظرنامے میں فرق صرف اتنا تھا کہ پہلے ایک ذہین اور مشہور شخصیت کو سلیوٹ کرنا پڑتا تھا، بعد میں محمد خان جنیجو کو عبوری طور پر، اور اس کے بعد توأن و کرہن ہی صحیح مگر بھٹو کی صاحبزادی کو، جو ذہانت اور قد کاٹ میں ظاہر ہے اپنے والد سے کم ہی تھیں، سلیوٹ کرنا پڑا۔ اب اگر اس غلطی کو دہرایا جاتا ہے تو حالات یکسر مختلف ہو سکتے ہیں۔ معاشرے میں جس قدر تقسیم بڑھ چکی ہے اور جس قدر شعور آ چکا ہے، اس میں عوام کی رائے اور ان کی پسند و ناپسند کو ٹھکرانے کا فیصلہ 75 سال کا پورا نصاب ہی بدل سکتا ہے۔ 75 سالہ تاریخ کے ہیروز اور ولن بدل سکتے ہیں۔ ہیرو اور ولن بدلنے کے جو پیمانے ہیں وہ بھی بدل سکتے ہیں۔ ایک ہی معاشرے میں سرکار اور سسٹم کے ہیروز الگ ہوں گے اور عوام کے ہیروز الگ۔ سسٹم کے ہنسنے اور رونے کے دن اپنے ہوں گے اور عوام کے اپنے الگ سے ہوں گے۔ کسی معاشرے کے لیے اس قدر گہری خلیج سے زیادہ خطرناک بات کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی۔ اس وقت ملک کے مقبول لیڈر سے سسٹم کو ایک عوامی NRO درکار ہے، اور یہی NRO ملنا ناگزیر ہے۔ یہ NRO حاصل کیے بغیر کوئی حادثہ ہو گیا جس کی ڈگڈگی عہد حاضر کے شیخ رشید فیصل واوڈا کے ذریعے بجائی جا رہی ہے، تو پھر سب ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ طاقت ڈنڈے اور نت نئے سخت گیر قوانین کے ذریعے سروں پر حکمرانی تو کی جا سکتی ہے مگر دلوں پر حکمرانی نہیں ہو سکتی۔ ایسے میں لیڈر زمین کے اندر سے بھی بولتا اور اعصاب کی سواری کرتا رہے گا، تب لوگ اب بھی اپنا دل زمین کے اندر رکھ کر بھول جاتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کے عدالتی قتل کے بعد سندھ میں ہونے والے رد عمل نے حکمرانوں کے اعصاب اس قدر چھل کر دیے کہ ایک روز جنرل ضیاء الحق بنفس نفیس سندھ کے قوم پرست لیڈر سائیں GM سید کی مزاج پرسی کے لیے ہسپتال جا پہنچے، اور یہ وہ وقت تھا جب سائیں GM سید کی تازہ تصنیف اب پاکستان کو ٹوٹ جانا چاہیے سندھی نوجوانوں میں گرم کیک کی طرح مقبول ہو رہی تھی۔ مگر بھٹو کے قتل کی سزا تھی کہ جنرل ضیاء سائیں GM سید کی کتاب اور ان کی خواہشات اور ارادوں کو بھول کر ان سے مدد لینے پر مجبور ہو رہے تھے۔ اسی طرح جنیجو مرحوم مرنج شخصیت تھے۔ ان کی وزارت عظمیٰ میں سندھ کے حوالے سے ایک جملہ مشہور تھا کہ ہم سندھ والوں کی قسمت بھی کیا عجیب ہے کہ ہم نے زندہ انسان کو اسلام آباد بھیجا تو واپس تابوت بھیج دیا گیا، ہم نے لاش کو بھیجا تو وہ وزیر اعظم بن کر آ گیا۔ مائنس بھٹو کے چکر میں بھی عجیب کھیلے گئے۔ حنیف رامے کی مساوات پارٹی، کھارور جتوئی کی فخریہ پیشکش نیشنل پیپلز پارٹی، خورشید حسن میر کی جمہوری پارٹی اور نہ جانے درجن بھر رنگا رنگ پارٹیاں، اور آخر پر غیر جماعتی الیکشن۔ مگر نتیجہ کیا نکلا؟ مائنس بھٹو کے نظریۂ ضرورت سے پیدا ہونے والے غیر جماعتی الیکشن میں سامنے آنے والے وڈیروں نے واشنگٹن کے بادنما کو دیکھتے ہی پیپلز پارٹی کا رخ کرنا شروع کیا، اور غیر جماعتی الیکشن کا سجایا کیمپ چند سال میں ہی ویران ہو گیا، اور اس کے بعد بھٹو اپنی بیٹی کی شکل میں قبر سے حکومت کرنے لگے۔ پرویز خٹک اور جہانگیر ترین آج کے حنیف رامے، مولانا کوثر نیازی اور غلام مصطفیٰ جتوئی ہی تو ہیں،
اور آج کے فارم 47 کے الیکشن، جنرل ضیاء الحق کے غیر جماعتی الیکشن اور ریفرینڈم کی حکمت عملی کا اعادہ ہے۔ اگر کہانی وہیں سے شروع ہونی ہے جہاں ایک بار ناخوشگوار موڑ دے کر چھوڑ دی گئی تھی، تو پھر نیا کیا ہوا؟ پھر قوم ان بیانیوں اور سہانے سپنوں کو کیسے قبول کرے گی؟ ایک طرف نوجوان کتابی تاریخ پڑھ رہے ہیں تو دوسری طرف وہی نوجوان حالات کی کھڈی سے واقعات اور اقدامات کا کپڑا بننے اور نکلنے کا عمل دیکھ رہے ہیں۔